السلام علیکم دوستوں، کیسے ہو سب دوست؟ ٹھیک ٹھاک امید کرتا ہوں سب دوست ٹھیک ہوں گے۔ دوستوں میں محمد شادیب بات کروں ڈیرہ آدی خان سے، الحمدللہ سے۔ دوستوں آج آپ دوستوں کے لیے 2 میل اور 5 فیمیل لے کر آیا ہوں، بالکل خوبصورت اور نایاب چیز الحمدللہ سے۔ دوستوں ان میں 2 راجن پوری اور 3 جو ہے نا ابلک پرنٹ میں، ایک امرتسری بیتل ہے اور ایک جو ہے نا یہ کاموری میں کھڑا ہوا ماشاء اللہ سے۔ آج دوستوں آپ دوستوں کو بالکل زیادہ اور مناسب قیمت پہ ریٹ دوں گا الحمدللہ سے، جو بھائی آپ میں سے پہلے رابطہ کرے گا ان شاء اللہ یہ ان کو مل۔ یہ دوستوں آج آپ دوستوں کو ریٹ دوں گا نا بالکل زیادہ اور مناسب قیمت پہ دوں گا الحمدللہ سے، 13,500 روپے کے حساب سے ایک جانور آپ کو ملے گا۔ اور ان کی جو ایج ہے نا دوستو، ان میں 6 سے 7 ماہ کے جانور کھڑے ہوئے ہیں ماشاء اللہ سے۔ یہ 3 جو ہے نا یہ 7-7 ماہ کے ہیں اور 4 جو یہ کھڑے ہوئے ہیں یہ 6-6 ماہ کے ہیں۔ الگ الگ کر کے بھی آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں ماشاء اللہ سے، ویڈیو پوری دیکھنی ہے ان شاء اللہ آپ کو مزہ آئے گا۔ یہ دیکھ لیں بالکل خوبصورت اور نایاب چیزیں الحمد للہ سے، پیور راجن پورے گلابی چیزیں ماشاء اللہ سے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ۔ یہ ماشاء اللہ سے دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں، آگے میں ان کے چہرے بھی آپ دوستوں کو دکھا دیتا ہوں، نایاب اور آؤٹ کلاس چیزیں ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھیں اب آپ کو ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں، ویڈیو پوری دیکھنی ہے۔ کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے، کافی سارے دوستوں کی فرمائش تھی کہ میں کلر والے جانور دکھائے جائیں، تو آج میں نے کہا آپ دوستوں کو دکھا دیتا ہوں 2 میل اور 5 فیمیل ماشاء اللہ سے 13,500 کے حساب سے۔ یہ ماشاء اللہ سے نمبر 1 پہ میل آ رہا ہے الحمد للہ سے دوستوں، اس کی ایج جو ہے نا یہ 6 ماہ کا بکرا ہے ماشاء اللہ سے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بالکل خوبصورت اور نایاب۔ مین چیز کیا ہوتی ہے دوستوں، یہ آنکھیں، یہ میں آپ کی آنکھیں دکھاؤں نا بالکل گلابی چہرے میں، اور نمبر 1 چیز ماشاء اللہ سے یہ نمبر 1 پہ آ رہا ہے نا یار۔ اب آپ کو 2 نمبر دکھاتا ہوں ماشاء اللہ سے، یہ اس کا نکوڑا دیکھیں اور کانوں کی لمبائی دیکھیں، لینتھ دیکھیں، بالکل خوبصورت اور پیور چیز ہے ماشاء اللہ سے۔ اگر آپ کہیں گے نا کہ الگ الگ دیں گے تو الگ ان کا ریٹ زیادہ پڑے گا، یہ میں آپ کو دوبارہ بھی بتا رہا ہوں۔ یہ دیکھ لیں یہ سیٹ آپ کو جائز دے رہا ہوں، کافی سارے دوستوں کی فرمائش تھی کہ اچھی ریٹ پہ جانور دکھائے جائیں، تو یہ 13,500 کے حساب سے سب جانور آپ کو ایک ساتھ ملیں گے، اگر الگ الگ لیں گے تو آپ کو ریٹ زیادہ پڑے گا۔ اور یہ ماشاء اللہ سے نمبر 2 پہ فیمیل آ رہی ہے گلابی سینگوں میں، بالکل خوبصورت نایاب چیز، طوطا فیس میں اوریجنل چیز ماشاء اللہ، یہ نمبر 2 پہ آ رہی ہے الحمد للہ سے۔ اب آپ کو 3 نمبر دکھاتا ہوں، اور ماشاء اللہ سے یہ نمبر 3 پہ آ رہی ہے، راجن پوری کراس میں بھی ہے اور شیرا پرنٹ کے کلر بھی اس میں آئے ہوئے ہیں۔ یہ ماشاء اللہ سے نمبر 3 پہ آ رہی ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں بالکل خوبصورت اور نایاب چیزیں الحمد للہ سے، یہ 3 نمبر پہ آ رہی ہے۔ اب آپ کو 4 نمبر دکھاتا ہوں ماشاء اللہ سے، کلر دیکھیں اس کا، پرنٹ چیک کریں ماشاء اللہ سے، یہ دیکھ سکتے ہیں نا اس کی خوبصورتی دیکھیں۔ اور یہ ابلک پرنٹ میں آ رہی ہے ماشاء اللہ، راجن پوری میں بھی ہے، اس کا چہرہ دیکھیں بالکل راجن پوری گلابی جیسے نوز ہوتے ہیں نا ماشاء اللہ سے، یہ نمبر 4 پہ آ رہا ہے الحمد للہ سے۔ یہ 4 نمبر پہ فیمیل آ رہی ہے، 2 آپ کو اس میں 1 میل اور 2 فیمیل دکھا چکا ہوں ماشاء اللہ، یہ دیکھ لیں یہ ماشاء اللہ سے نمبر 4 پہ فیمیل آ رہی ہے۔ ویڈیو پوری دیکھنی ہے، ایک ساتھ سب جانور بھی آپ کو دکھاؤں گا ماشاء اللہ سے، یہ دیکھ لیں کتنا خوبصورت کلر ہے۔ اور ماشاء اللہ سے یہ نمبر 5 پہ آ رہی ہے ابلک پرنٹ میں، اس کی خوبصورتی دیکھیں، چہرہ گلابی اور پرنٹ دیکھیں ماشاء اللہ سے کتنا خوبصورت، وائٹ آئیز میں زبردست چیز ہے، یہ نمبر 5 پہ آ رہی ہے الحمد للہ سے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ویڈیو پوری دیکھنی ہے، سب جانور آپ کو ایک ساتھ بھی دکھاؤں گا الحمد للہ سے، جو بھائی آنا چاہے الحمد للہ سے آپ ہمارے فارم کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں، جس طرح کے بھی آپ کو چھوٹے بڑے ہر سائز کے جانور ملیں گے۔ یہ نمبر 5 پہ آ رہی ہے، اور ماشاء اللہ سے یہ ناگرا بیتل میں فیمیل آ رہی ہے ایک الحمد للہ سے، یہ نمبر 6 پہ آ رہی ہے، تو یہ نمبر 7 والا بھی آپ کو دکھاتا ہوں الحمد للہ سے۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، جتنا ہو سکے ہمارے یوٹیوب چینل شادیب گوٹ فارم کو سبسکرائب بھی کریں ماشاء اللہ سے۔ یہ دیکھیں یہ نمبر 6 پہ آ رہی ہے، اب آپ کو 7 نمبر دکھاتا ہوں، نمبر 7 پہ فیمیل آ رہی ہے، میل آ رہا ہے الحمد للہ سے، یہ دیکھیں خوبصورت اور پیارے سیٹ میں الحمد للہ سے۔ اب سب جانور آپ کو ایک ساتھ دکھاتا ہوں الحمد للہ سے، ویڈیو پوری دیکھنی ہے آپ کو مزہ آئے گا۔ زیادہ سے زیادہ آپ دوستوں نے لائک شیئر کرنا ہے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، آپ کے کوئی پیسے نہیں جانے، صرف آپ دوستوں کی محبت ہی آنی ہے الحمد للہ سے۔ یہ دیکھیں یہ ماشاء اللہ سے سب جانور آپ کو ایک ساتھ دکھا رہا ہوں، 7 جانور ہیں الحمد للہ سے، بالکل خوبصورت اور نایاب چیزیں، یہ دیکھ لیں الحمد للہ سے پیارے کلر میں ہیں، 2 راجن پوری میں ہیں، 3 ماشاء اللہ سے باقی 4 ہی ہیں، 7 جانوروں کا سیٹ ہے الحمد للہ سے، جو بھائی آپ میں سے پہلے رابطہ کرے گا ان شاء اللہ یہ ان کو مل جائیں گے تھوڑا نیچے، یہ دیکھ لیں۔ تو امید ہے آپ دوستوں کو میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی، لائک شیئر کریں زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ، یہ دیکھیں دوستو ٹھیک ہو گیا دوستو، اللہ حافظ۔